ناظرین، آج آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں، اور یہ ویڈیو بہت اسپیشل ویڈیو ہے، وہ اس لیے کہ میں آج جس پودے کو متعارف کروانے جا رہا ہوں وہ شاید یہاں کشمیر کے اندر اس کا تصور نہیں ہے، بہت سارے لوگ اس کا نام تک نہیں جانتے ہوں گے، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آووکاڈو جو ہے وہ کشمیر کے اندر موجود ہے۔ یہ میرے کزن ہیں ادریس قمر انصاری صاحب، انہوں نے آج سے کوئی 3 سال پہلے آووکاڈو کے بیج سے پودا اگانے کی کامیاب کوشش کی، اور یہ پودا جو ہے ناظرین آپ کے سامنے ہے، یہ 3 سالہ پودا ہے، آپ اس کا تنہ دیکھ سکتے ہیں، بہت صحت مند ہے اور پتے بھی جناب اس کے بہت اچھے گروتھ کر رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہیلتھی ہے، اور یہ انشاءاللہ مزید بڑھے گا۔ اب اس کا اندازہ نہیں ہے مجھے کہ اس موسم میں یہ کتنی مدت کے بعد جو ہے یہ پھل دے گا، تو میرے دوستوں اس کے پھل سے بھی میں آپ کو متعارف کروا دوں۔ یہ آووکاڈو، یہ پودا بھی جو ہے اس کے بیج انگلینڈ سے آئے تھے، اور یہ آووکاڈو یہ اس کا پھل ہے، اور یہ بھی انگلینڈ سے آئے ہیں، اور اس وقت میرے دوستوں یہ پھل جو ہے دنیا میں نمبر 1 پھل مانا جاتا ہے نیوٹریشن کے حوالے سے، اور سب سے اگر مہنگا پھل بھی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اس کو آپ کاٹ کر سلاد میں جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں، اس کے گودا جو ہے کاٹ کر آپ اس کو بٹر کی طرح بریڈ کے اوپر لگا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر قدرت نے وہ نیوٹریشن رکھی ہے، اگر میں یہاں ان کو گننے لگوں تو بہت ویڈیو میری بہت لمبی ہو جائے گی، تو اس کے لیے میں الگ سی ویڈیو آپ کے سامنے جو ہے وہ ضرور پیش کروں گا بڑی تفصیل کے ساتھ۔ تو یہ ہے اس آووکاڈو کا پھل جو ابھی اس کے ساتھ نہیں لگا ہے، جو ہم انگلینڈ سے اس کو لائے ہیں۔ تو اب میرے دوستو یہ آپ کے سامنے آووکاڈو کے جو ہے وہ بیج میں آپ کو دکھا رہا ہوں، تو یہ جو میں نے پہلے آپ کو آووکاڈو دکھایا ہے، اگر اس کو آپ سلائڈلی اس طرح کاٹ لیں تو احتیاط سے صرف سکن اس کی کاٹیں، تو درمیان میں سے یہ بیج جو ہے وہ نکلتا ہے، اور یہ بیج زمین میں بویا جا سکتا ہے، اور میرے کزن نے یہ ثابت کیا ہے کہ یہاں پر یہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو میں تو پہلے یہ کہوں گا کہ شاید کشمیر کے اندر آووکاڈو کا یہ پہلا پودا ہے، تو میں ہم آووکاڈو کو کشمیر میں جو ہے وہ ویلکم کہتے ہیں، اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ پودا جو ہے کشمیر کے ہر طرف یہ پھیل جائے۔ اب میرے دوستو کچھ خصوصیات جو ہے وہ میں آپ کو بتائی دیتا ہوں، ایون بیج کے حوالے سے بھی، یعنی کہ اس کی ہر ایک چیز جو ہے وہ کارآمد ہے۔ اب بیج اس کو اگر ڈرائی کر کے آپ استعمال کریں تو یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت ہی زیادہ اچھی نیوٹریشن جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر میں الگ سے ایک ویڈیو جو ہے وہ بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، جس میں بیج سے لے کر آووکاڈو ہو یا اس کے پتے ہوں، اس کے جتنے بھی نیوٹریشن ہیں، جتنے بھی میڈیکل فوائد ہیں، وہ میں آپ کے سامنے انشاءاللہ جو ہے وہ رکھوں گا۔ تو اس وقت میرا مقصد جو ہے وہ یہ انٹروڈیوس کروانا تھا کہ یہ انتہائی قیمتی پودا جو ہے جس نے دنیا میں تہلکہ مچا رکھا ہے، یہ آپ کے کشمیر میں، میرے کشمیر میں آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے، تو ہم اپنا گاؤں اپنا کھاؤ کی ٹیم جو ہے اس کو پورے کشمیر کے اندر متعارف بھی کروانے جا رہے ہیں، اور چونکہ ہماری تحریک جو ہے یہ خود کفالت کی